امریکہ کو مقبوضہ کشمیر میں کرفیو اور متنازع شہریت قانون سمیت بھی کچھ نظر نہیں آ رہا۔ امریکی حکام کو چاہیے کہ وہ اپنی عینک کا نمبر بدلیں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا مشورہ، کہتے ہیں کہ مائیک پومپیو کو بتا دیا کہ کسی بھی بھارت فالس فلیگ آپریشن کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ پاکستان مشرق وسطی کی صورتحال پر سالس نہیں بننا چاہتا۔ دیکھ رہے ہیں کہ جو کرفیو ہے وہ چھٹے ماہ میں داخل ہو چکا ہے، اور وہاں جو جبر اور ظلم اور جو انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے وہ مسلسل جاری ہے۔ آج بھی میڈیا پر قدغن ہے، آج بھی وہاں جو آپ کی پیلٹ گن کا استعمال ہو رہا ہے، آج بھی نوجوانوں کو اٹھایا جا رہا ہے، تشدد کیا جا رہا ہے، آج بھی خواتین کی بے حرمتی کی جا رہی ہے، اور ایک ناٹک رچایا جا رہا ہے کہ جیسے کچھ لوگوں کو وہاں لے جا کر، جیسے کچھ ممبرز آف یورپین پارلیمنٹ کو لے کر گئے یہ تاثر دینے کے لیے کہ حالات جو ہیں وہ بالکل نارمل ہو رہے ہیں۔ آخری چیز جو میں نے سے کی سیکرٹری پومپیو سے اور نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سے، وہ ہے کشمیر کی صورتحال۔ اور میں نے ان کی خدمت میں عرض کی کہ کشمیر کی صورتحال بہت سنجیدہ ہے، بہت پیچیدہ ہے، اور لمحہ فکریہ ہے، اور اس پر توجہ دیجیے۔ یہ ہندوستان جو آپ کو تاثر دے رہا ہے کہ حالات معمول کی طرف لوٹ رہی ہیں، یہ تاثر درست نہیں۔